बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इन्नल्लाह व मलाइकतहू युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि बैतिही व आलिहि व बारिक वसल्लिम अलैहि। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू फिर से जी, और बहुत शुक्रिया। आप मेरी वीडियो को देख भी रहे हैं, लाइक भी कर रहे हैं और शेयर भी कर रहे हैं। गुजारिश सिर्फ इतनी है कि अगर मुमकिन हो तो पूरी वीडियो देखें, ताकि आपको जो बात है उसका असल रूह जो है वो आप तक, उसका पैगाम, मकसद जो है वो आप तक पहुंच सके। हमने आपको पिछली वीडियो में मैंने ये बताया था कि जी रमज़ान में हम रोज़ आपके साथ किताब रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमतें ही रहमतें से एक वाक़या, एक हदीस शरीफ, एक रिवायत जो है वो आपकी खिदमत में पेश किया करेंगे, जिसका मकसद सिर्फ ये है कि हमारे अंदर ये जो आजकल एक अदम बर्दाश्त और एक दूसरे को फ़ौरन से जो है वो दुत्कार देने की जो हमारे अंदर बुरी आदतें सरायत करती चली जा रही हैं, इसको ख़त्म करना। हमें अपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसवा हसना पर चलना, उनके इखलाक को अपनाना है। तो उनकी, और फिर इस तरह से साथ ही जो मेरी एक वीडियो आपने देखी जिसमें मैंने स्पिरिचुअल वेलनेस की बात की है, रूहानी सेहत की बात की है, तो वो रूहानी सेहत भी इसी तरह से आती है जब आप एक दूसरे के साथ अच्छा सलूक करते हैं। तो हमने सबक लेना है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात मुबारका से। तो ये किताब जिसका मैंने कल भी आपसे जिक्र किया, इस किताब के अंदर तमाम ऐसे वाक़यात को इकट्ठा किया गया, तमाम तो नहीं, बहरहाल काफ़ी हद तक ऐसे वाक़यात को इकट्ठा किया गया जिसमें आप बज़ाहिर आप देखेंगे कि जो सहाबा कराम थे उनका रवैया कुछ और था, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहाँ पर अपनी अपनी जो रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रहमतुल लिल आलमीन होने की जो आपकी अल्लाह ताला ने आपको एजाज़ बख्शा है, वो उसका हक अदा करते हुए और फिर हमें ये सबक सिखाते हुए कि किस तरह से एक दूसरे के साथ नरमी से पेश आना है। तो अभी जो वाक़या मैं आपके साथ, जो सबसे पहला वाक़या, ये मैंने कोई चुना नहीं था, ये हालांकि किताब के सफ़ा नंबर 105 के ऊपर है, तो बाकी अभी मैंने, तो ये मुझे बस मैंने खोला तो ये मुझे नज़र आया, तो मुझे लगा कि इसकी बहुत ज़रूरत है। तो आइए इसी को, क्योंकि हम पाकिस्तान में रहते हैं, पाकिस्तान में जहाँ पर बहुत ज़्यादा अक़लियती जो मज़ाहिब हैं वो भी मौजूद हैं, ईसाई हैं, सिख हैं, हिंदू हैं और भी दूसरे मज़ाहिब हैं, तो हमें एक दूसरे के साथ किस तरह से मोहब्बत, और तो ये तरीका है जी। इसका जो टाइटल दिया उन्होंने वो दिया है कि ईसाइयों को अपने तरीके से मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में इबादत की इजाज़त देना। ये यानी वाक़या का इन्वान है। आप फरमाते हैं कि अस्कफ अबू हारिस, जो गिरजा का बड़ा पादरी था और जिसका कुस्तुनतुनिया का रूमी बादशाह भी अदब एहतराम करते थे, आम लोग अक्सर करामात वगैरह इसकी ज़ात से मंसूब किया करते थे। और उसके साथ एक और शख्स था जिसका नाम था एहम नामी एक शख्स था, जो कि उनका कह ले कि ही वॉज अ जज ऑफ दैट कम्युनिटी, वो भी उसमें शामिल था। तो उसको भी जो है वो उसे सैयद के लक़ब से जो है वो बुलाते थे। तो इस तरह से ये कुल मिला के कुछ 60 के करीब जो लोग थे, वो एक वफ़द जो है वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हुआ। ये मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में असर के वक्त पहुंचे थे और इतवार का दिन था। असर के वक्त पहुंचे, इतवार का दिन था, तो इनकी इबादत का वक्त भी हो चुका था। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरे इस्लाम के जो नाम नहाद ठेकेदार है, खुदारा ये सुने, खुदारा ये सुने, खुदारा ये सुने, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन ईसाइयों को उनके अपने तरीके से
عبادت کرنے کی اجازت فرما دی. کہاں پر؟ مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں. آپ نے فرمایا کہ جاؤ اپنے طریقے سے عبادت کرو. اب وہ ایک کونے میں جا کر مسجد نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عبادت میں مصروف ہو گئے. اب جو صحابہ کرام آنا شروع ہوئے اور انہوں نے دیکھا تو ایک تو یہ کہ وہ مشرق کی طرف رخ کر کے اپنی عبادت کر رہے تھے. تو صحابہ بعض مسلمانوں نے، اب وہ اس کتاب میں انہوں نے صحابہ کا لفظ نہیں استعمال کیا، یہ بھی ایک ادب کا طریقہ ہے کہ بعض مسلمانوں نے ان کو مسجد نبوی میں عیسائیوں کو اپنے طریقے سے عبادت سے روکنا چاہا بعض مسلمانوں نے، مگر سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو منع فرما دیا. میں کہتا ہوں حضرات، مسجد نبوی میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عیسائیوں کو اپنی طریقے سے عبادت کی اجازت مرحمت فرما دی ہے. جی اب اس کے بعد جو بابا جی نے جو نوٹ لکھا ہے، اللہ تعالیٰ میرے مرشد پاک کی مزار اقدس پر کروڑا رحمتیں برکتیں نازل فرمائے. جتنا خوبصورت انہوں نے جملہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عشق میں محبت میں ڈوب کے لکھے ہیں، وہ انشاءاللہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کچہری میں ہوں گے ہر روز. آپ نے فرمایا کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس طرح ہمیں صرف، یعنی جو واقعہ بیان کر کے ہم نے فرمایا کہ اس طرح سے ہمیں صرف اپنوں سے ہی نہیں بلکہ غیروں سے بھی رواداری اور وسعت قلبی اختیار کرنے کی رہنمائی فرمائی ہے. وسعت قلبی، دل کھول دو. یہاں تو ہمارے اپنوں میں دل تنگ ہو رہے ہیں، نہیں، ہمیں تو غیروں سے بھی دل کھولنا ہے. دل کھولو گے تو تمہارے پاس کوئی آ کے بیٹھے گا، تمہارے پاس آ کے کوئی بیٹھے گا تو تمہاری بات سنے گا، تمہاری بات سنے گا تو کوئی بات اس کو اچھی لگے گی تو وہ تمہارے طریقے پر آئے گا. پھر آپ نے فرمایا کہ رہنمائی فرمائی نہ کہ ہم فرقہ بندی میں پڑھ کر دین مصطفیٰ کو کئی مذہبوں میں بدل کر جو دشمنان اسلام ہیں اور دین متیخنہ ڈالنے والے ہیں ان کو ہم کامیاب کر دیں. یہ نہیں ہونا چاہیے کہ آپس کی جو اختلافات کی وجہ سے جو ہمارا دشمن ہے اس کو ہم کامیاب کر دیں. اور آپ نے فرمایا اور عالمی طور پر امت مسلمہ کو ختم کرنے کی مشہور جو منصوبہ بندیاں ہیں ان کو ہم کامیاب نہیں ہونے دینا چاہیے. یہ آپ سب کو پتہ ہے. پھر آپ نے فرمایا کاش ہم مسلمان سنبھل جائیں اور اکٹھے ہو کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اور اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں جب پہنچیں تو سرخرو. آمین. جب پہنچیں سرخرو. کب کیسے سرخرو ہو سکتے ہیں؟ کہ ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا راستہ اپنانا ہے. میں نے آپ کو پہلے دن سے جو میری ویڈیوز ہیں اگر آپ دیکھو تو میں کیا کہتا چلا رہا ہوں کہ ہم نے جو وظیفے، جو وظائف، جو عمل کرنے ہیں نا وہ رب کے قریب ہونے کے کرنے ہیں، نہ کہ دولتوں کے اور قرضوں کے اور شادیوں کے اور بچوں کے اور کیس جیتنے اور ہارنے کے کرنے، بلکہ ہمیں وہ وظائف کرنے ہیں، وہ عمل کرنے ہیں جو آپ کو اللہ تعالیٰ اور اس کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب کیا ہیں. آپ دیکھ لیجئے، ہنس کے مسکرا کے بات کرنا. آپ نے فرمایا تبسموں کا فی وجہ اخی کا صدقہ. آپ نے فرمایا افشوا السلام بینکم، اپنے اندر سلام کو عام کرو. آپ نے فرمایا کسی کی اگر کوئی عبادت کرنا چاہتا ہے اپنے طریقے سے اس کو کرنے دیجئے، بلکہ اس کی حفاظت کیجئے. تو ایسے چھوٹے چھوٹے عمل ہیں جن سے آپ کی اپنی روح بھی پرورش پاتی ہے، اور جب روح پرورش پاتی ہے تو میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں وہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک ہوتی چلی جاتی ہے. جتنی روح آپ کی اسٹرانگ ہوگی اتنا ہی اللہ سے کنیکشن آپ کا اسٹرانگ ہوتا چلا جائے گا. تو پھر آپ جو ہے وہ ایک وقت آئے گا، وہ کہتے ہیں خود ہی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا. وہ کب پوائنٹ آتا ہے؟ جب آپ ایسے چھوٹے چھوٹے سٹیپس لے کر اپنے عروج پر پہنچ جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اسوہ حسنہ پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور آسانیاں پیدا فرما دے. انشاءاللہ کل ایک نئے واقعہ کے ساتھ حاضر ہوں گا. اجازت دیجیے، جانے سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر درود شریف بھیجتے ہیں. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی اہل بیتہ وآلہ وبارک وسلم. لا الہ
الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ السلام علیکم۔